बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हमने जमात नहम नया नसाब FBISC यानी फेडरल बोर्ड का शुरू किया था। आज हम उसकी आखिरी नज़म के अगले अशार 5 से 8 तक की तशरीह में आज आपको कराऊंगी। प्यारे बच्चों, अगर आपको कोई चीज़ मुश्किल पेश आ रही हो, तमाम तशरीहात तकरीबन सब कुछ अपलोड हो चुका है माई मिक्स प्लेट पर। आप वहां जाएं और चैनल लिस्ट में अलग-अलग हिस्सों में चीज़ें मौजूद हैं, तो आपको वहां ढूंढने में मुश्किल पेश नहीं आएगी। शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें, इसको लाइक करें, दोस्तों और रिश्तेदारों और अपने करीबी लोगों में जो है ना वो इसको शेयर करें ताकि सबका फ़ायदा हो। इसके साथ साथ बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। शुरू करते हैं शेर नंबर 5। तुझसे गिरबां मेरा मतला सुबह नशूर, तुझसे मेरे सीने में आतिश अल्लाह हो। इसके सबसे पहले हम हल्ले लुगत इसकी मैं आपको करा देती हूँ। अल्फाज जो मुश्किल हैं उसके मानी नोट कर लें। ओके जी, मुश्किल अल्फाज के मानी है गिरबान लिबास या कुर्ते का वो हिस्सा जो गले के नीचे और छाती के वस्त यानी दरमियान में होता है। मतला का मतलब सूरज निकलने की जगह, और सुबह नशूर यानी यौम हिसाब की सुबह। सबसे पहले उसी तरह नज़म का नाम लिखेंगे दुआ। शायर का नाम अल्लामा मोहम्मद इकबाल। मफहूम बहुत से बच्चों के जो है ना वो मुझे कहा था कि इसका मफहूम भी साथ लिखवाएं, तो मैंने आखिरी अशार जो रह गए उनका मफहूम मैं आपको साथ साथ लिखवा रही हूँ। इकबाल इस शेर में फरमाते हैं कि ए मेरे अल्लाह, तूने मेरे दिल में इश्क हकीकी की जो आग रोशन की है उसमें कभी कोई कमी नहीं होगी। तशरीह है, शायर इस शेर में अपने अंदर इश्क हकीकी के शोले और अंगारे भड़कने और ईमान की पुख्तगी का जिक्र कर रहे हैं। अल्लामा इकबाल अल्लाह से मुखातिब होकर इस ज़ात का शुक्र बजा ला रहे हैं कि ए रब्बे कायनात, तेरा लाख शुक्र है, तूने मेरे दिल को इश्क की आग यानी ईमान से रोशन किया। शायर ने सनत मुबालगा इस्तेमाल करते हुए कहा। सनत मुबालगा बेटा कहते हैं ऐसी सनत, ऐसे तरकीब या ऐसे अल्फाज या ऐसे जुमले अशार जिसमें हद से ज़्यादा किसी की तारीफ की जाए, चाहे वो तारीफ में हो चाहे बुराई में, हद से ज़्यादा बात करने को सनत मुबालगा कहते हैं। कि ये आग क़यामत के रोज़ भड़कने वाली आग से कम नहीं। मेरे दिल के अंदर हमेशा अल्लाह की ज़ात रहती है। मेरे सीने को खुदा की याद से नूर मिलता है। मैं उसको काबा और बुत खाने में क्यों ढूंढने निकलूं, मेरे टूटे हुए दिल के अंदर है मकाम उसका। शायर कहता है कि मेरे दिल का पुरनूर होना इसी वजह से है कि मेरा दिल अल्लाह की हरारत की अमाजगाह बना हुआ है। अमाजगाह कहते हैं मैदान बना, उसके घर बना हुआ है। मेरा दिल हर वक्त अल्लाह के जिक्र से मुअत्तर रहता है, यानी उसमें हर वक्त अल्लाह के जिक्र की खुशबू रहती है या उससे भरा रहता है। दोनों जहां कहां तेरी वुसअत को पा सके, मेरा ही दिल है जहां तू समा सके। शेर नंबर 6 है तुझसे मेरी जिंदगी सोजो तब व दर्द व दाग, तू ही है मेरी आरजू, तू ही है मेरी जुस्तजू। सबसे पहले इसके लिए हल लुगत देख लेते हैं। सोज कहते हैं दर्द को, तब कहते हैं हरारत को, तपिश को, दाग कहते हैं निशान को, और जुस्तजू कहते हैं तलाश को। नज़म का नाम दुआ, शायर का नाम अल्लामा मोहम्मद इकबाल। मफहूम, इस शेर में इकबाल अल्लाह से मुखातिब होकर फरमाता है कि ए अल्लाह, तेरे ही दम से मेरा दिल मुश्किल हालात होने के बावजूद ईमान की रोशनी से मुनव्वर है। तेरी आरजू इश्क बनकर मुझ में समा गई है। तशरीह, शायर अपनी रूहानी कैफियत और इश्क हकीकी का बयान दिया है। शायर ने अपनी रूहानी कैफियत और इश्क हकीकी का बयान दिया। शायर कहता है कि ए अल्लाह, अगरचा मेरी ज़िंदगी में बहुत कठिन हालात हैं, यानी मुश्किल हालात हैं, लेकिन मेरी ज़िंदगी सोजो दर्द के अलावा भी पुरनूर है, यानी दुख और दर्द और तकलीफ के अलावा भी जो है ना उसमें रौनक है। मुझे मसाइब भी अच्छे लगते हैं क्योंकि तुम मेरे इश्क में आरजू बनकर बसा है, यानी मुझ पर आने वाली मुसीबतें भी मुझे अच्छी लगने लगती हैं
کہ تو میرے عشق میں آرزو یعنی میری خواہش بن کر میرے دل میں بس گیا ہے۔ جب اے اللہ کوئی بھی مشکل حالات آ جاتے ہیں تو ذکر سے میرے قلب کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، یعنی تیرے ذکر سے میرے دل کو اطمینان قلب حاصل ہوتا ہے، یعنی سکون ملتا ہے۔ شاعر اللہ کی محبت کا طالب ہے، یعنی چاہتا ہے اللہ کی محبت۔ خدا کبھی ایسی چاہت رکھنے والے کو کبھی مایوس نہیں کرتا، اس لیے یہ ایک کبھی کاٹ دیں۔ خدا ایسی چاہت رکھنے والے کو کبھی مایوس نہیں کرتا، اس لیے ہر وہ شخص جو ذکر خدا میں مگن ہو جاتا ہے، یعنی مصروف ہو جاتا ہے یا لگ جاتا ہے، تو محبت سے سرشار ہر شخص کو، یعنی محبت سے بھرے ہوئے دل میں یا محبت کی جستجو کرنے والے ہر دل میں خدا کی محبت مل جاتی ہے۔ پہنچتا ہے ہر مکیش کے آگے دور جام اس کا، کسی کو تشنائے لب رکھتا نہیں ہے لطف عام اس کا۔ شعر نمبر 7 ہے، پاس اگر تو نہیں شہر ویراں تمام، تو ہی ہے تو آباد ہیں، تو ہے تو آباد ہیں اجڑے ہوئے کاخوں کو۔ سب سے پہلے اس کے جو ہے نا ہم الفاظ معنی دیکھ لیتے ہیں۔ آپ اس کو الفاظ معنی اسی طرح ہی لکھ لیں۔ ویران کا مطلب ہوتا ہے اجڑا ہوا، غیر آباد۔ اجڑے ہوئے کا مطلب اسی طرح ہو جائے گا۔ اور خاک و کو ہوتے ہیں محل یا گلی کوچے، محل اور گلی کوچے، محل اور گلی کوچے۔ شاعر کا نام نظم کا نام دعا، شاعر کا نام علامہ محمد اقبال۔ مفہوم، اس شعر میں علامہ اقبال عشق حقیقی کی صفات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ قرب الہی سے انسان عظمت و بلندی سے ہمکنار ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے سے انسان کو بلندی اور عظمت مل جاتی ہے۔ تشریح، اے آقا، شاعر کہتا ہے اے آقا تیرے ذکر سے ہی اس جہاں کو رونق ملتی ہے، جہاں تیرا ذکر کیا جاتا وہ جگہ آباد اور جاتا ہے وہ جگہ آباد اور زندگی سے بھرپور لگتی ہیں۔ اسی طرح دل تیرے ذکر میں مگن رہے تو آباد رہتا ہے اور اطمینان حاصل کرتا ہے۔ ترجمہ ہے، اور بے شک خدا کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ قرآن میں ارشاد ہے، اس کے برعکس یعنی اس کے الٹ جو دل یا بزم یعنی محفل تیری یاد سے غافل رہے تو وہ اجڑے ہوئے چمن میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ چمن کہتے ہیں باغ کو۔ تیری یاد کے بغیر ہر سو یعنی ہر طرف ویرانی ہی ویرانی نظر آتی ہے۔ تو شاعر پیغام دینا چاہتے ہیں کہ خدا کے ذکر سے کبھی غافل نہ ہو، یعنی اس میں غفلت نہیں برتو۔ غافل خدا کی یاد میں مت بھول زینہار، اپنے تئیس بھلا دے اگر بھلا دے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اللہ جب مجھے تیری قدرت کا احساس ہوتا ہے تو اجڑے ہوئے محلات اور سنسان گلی کوچے بھی آباد اور درخشاں نظر آتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ قرب الہی سے دلوں کو تر و تازگی ملتی ہے اور انسان عظمت و بلندی سے ہمکنار ہوتا ہے۔ اس کے برعکس عشق الہی اور اس کی معرفت نہ ہو، یعنی اللہ کی پہچان نہ ہو، اللہ کی قربت نہ ہو، تو پورا ماحول اجاڑ و سنسان بن کر رہ جاتا ہے۔ شعر نمبر 8 ہے، پھر وہ شراب کہن مجھ کو عطا کر کہ میں ڈھونڈ رہا ہوں اسے توڑ کے جام و سبو۔ شراب کہن کہتے ہیں پرانی شراب کو، جام کہتے ہیں پیالے کو یعنی شراب پینے کا برتن، اور سبو کہتے ہیں سراہی کو، جو اکثر سعودی عرب میں جس میں چائے پیش کی جاتی ہے یا اوپر سے پتلا ہوتا ہے اور نیچے سے گول ہوتا ہے، اس کو سبو یعنی وہ سبو جس کے اندر شراب ڈالی جاتی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ نظم کا نام دعا، شاعر کا نام علامہ محمد اقبال۔ مفہوم، اس کا جو الفاظ بیٹا یہاں استعمال ہوئے ہیں وہ اس کے یہاں پہ صرف معنی لیے گئے ہیں، اصل لفظ یہاں پہ تشریح میں نہیں ہوئے کیونکہ یہاں پہ اصل میننگ کچھ اور ہے، تو ان سے جو مطلب نکالا گیا وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اس شعر میں اقبال اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ اے اللہ وہ جذبات اور ایمان کی حرارت دل میں پیدا کر دے جس کے نور سے ہمارے آباء و اجداد کے سینے روشن ہیں، یعنی ہمارے باپ دادا کے سینے روشن ہیں، ان میں روشنی بھری ہے، منور ہے۔ تشریح، شاعر عشق حقیقی میں سرشار قربت الہی کا طلبگار ہے، یعنی اللہ کی قربت چاہتا ہے، اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے۔ اقبال اللہ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے اللہ تیری ذات کو پانے کے لیے ہم نے دنیا کے تمام رسم و رواج سے کنارہ کشی کر لی، یعنی علیحدہ ہو گئے، ہم نے چھوڑ دیے۔
ہم نے جدید تہذیب کے تمام لوازمات یعنی اس کی جتنی بھی چیزیں ہیں آزائشیں ہیں اس سے قطع تعلق کر لیے، انہوں نے چھوڑ دیا، کٹ گئے ہم ان سے۔ شاعر اللہ سے فریاد کر رہے ہیں کہ اے رب ذوالجلال تو اپنا قرب عطا کر دے، مجھے اس جذبہ عشق سے نواز دے جو میرے اسلاف یعنی میرے بزرگوں کا ورثہ یعنی ان کی اثاثہ تھا۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں تیری جبیں بے نیاز میں۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں سب کچھ چھوڑ کر عشق الہی میں جذب ہو چکا ہوں، اے اللہ اب تو مجھے اپنی محبت کی شراب عطا کر دے۔ شاعر اللہ کی تلاش میں مصروف ہیں، گویا شاعر اللہ کی معرفت حاصل کرنے کی جستجو کر کے اپنی ذات کو مزید روحانی کیفیت سے سرشار کر کے نکھارنا چاہتے ہیں۔ یہاں مطلب ہے کہ شاعر اللہ کی معرفت حاصل کرنے کی جستجو کر کے یعنی اللہ تعالیٰ کی پہچان، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہونے کی جو کوشش کرتے ہیں، وہ کوشش کر کے اپنی ذات کو جو ہے نا اس کے اندر مزید روحانی کیفیت جو ہے نا وہ بھرپور انداز سے ڈال کر اپنے آپ کو جو ہے نکھارنا چاہتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ سے عرفان تجلی کی دعا مانگ، اے ذوق نظر اور ذرا اور نکھر جا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی جو ہے نا وہ ویڈیو انشاءاللہ میں آپ کے آخری 3 اشعار ہیں وہ اپلوڈ کر دوں گی۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم اور اس میں برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔